मैं सड़क के किनारे चल रही थी। दिमाग में परेशानियों का ऐसा जाल बना हुआ था कि ना मुझे आगे का होश था न पीछे का। अचानक एक गाड़ी के जोरदार हॉर्न ने मुझे चौंका दिया और मैं घबराकर पीछे पलटी तो एक स्याह रंग की गाड़ी मेरे बिल्कुल करीब आकर रुकी। मेरा एक्सीडेंट होते होते बचा था। गाड़ी की ड्राइविंग सीट से एक लड़का बाहर निकला और गुस्से से मुझ पर चीखने लगा कि अगर मरने का इतना ही शौक है तो साइड पर होकर चलो, हमारी गाड़ी के आगे क्यों आ रही हो। मैं हैरत से उसे देखने लगी क्योंकि मैं तो सड़क के बिल्कुल किनारे पर थी। वो खुद गाड़ी लहराकर चला रहा था। जैसे ही वो मेरे करीब आया तो उसके मुंह से आती शराब की तेज़ बदबू ने मुझे सब समझा दिया कि ये किसी अमीर बाप की बिगड़ी हुई औलाद है जो नशे में धुत है। मैंने हकारत से उसे देखा और बिना कुछ कहे आगे बढ़ने लगी। तभी गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खुला और एक दूसरा लड़का बाहर निकला। उसने बड़ी गंदी नज़रों से मेरा जायज़ा लिया और कहने लगा कि लगता है तुम्हें पैसों की बहुत ज़रूरत है, अगर तुम चाहो तो हम तुम्हारी मदद कर सकते हैं। मैंने पलट कर उसे देखा तो उसने अपनी जेब से नोटों की गद्दी निकाल कर मेरे सामने लहराई। मैंने गुस्से से उसे देखा और कहा कि क्या चाहते हो तुम और क्यों मेरी मदद करना चाहते हो। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराया और कहने लगा कि ज़्यादा कुछ नहीं चाहते, बदले में बस 10 घंटे और तुम्हारी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। तुम्हारी शक्ल बता रही है कि तुम कितनी परेशान हो और इतनी बड़ी रकम तुम्हें इस शहर में कोई भी मुफ्त में नहीं देगा। उसकी बात मेरे दिल पर हथौड़े की तरह लगी। वाकई ही यही सच था। मैं सुबह से नौकरी की तलाश में जूते चटखा रही थी और ये वक्त आ गया था। नौकरी तो दूर की बात, मुझे बहुत ऑफिस में अंदर दाखिले की इजाज़त भी नहीं मिली थी। शायद गरीबी की वजह से मेरा हुलिया ऐसा था कि लोगों ने मुझे दफ्तर के अंदर आने के काबिल भी नहीं समझा था। ऐसे में वो बड़ी रकम जिसकी मुझे ज़रूरत थी भला मुझे कैसे मिल सकती थी। मैंने गहरा सांस लिया और अपने आप से पूछने लगी कि क्या मैं अपनी जिम्मेदारियां और ज़रूरतों के लिए अपनी इज्जत का सौदा कर सकती हूँ। और भी मेरी आंखों के सामने बहुत से चेहरे रोशन हुए थे जिनकी उम्मीदें मुझसे वाबस्ता थीं और जिनसे मैंने बहुत से वादे कर रखे थे। अगर मुझे उन वादों को, उन ख्वाहिशों को पूरा करना था तो उसके लिए शायद खुद को गिरवी रखना ज़रूरी था। और 10 घंटे की ही बात थी। अगर मैं ये एक रात कुर्बान कर देती तो मेरे बहुत से मसले हल हो सकते थे। दिल कह रहा था कि ये सब ठीक नहीं, मगर दिमाग ज़रूरतों को आगे आगे पेश कर रहा था और ज़मीर कचोके लगा रहा था कि क्या ये सब जिम्मेदारियां इज्जत से बढ़कर हैं। और फिर आखिर में अपनी ज़मीर की आवाज़ को दबाकर मैं खामोशी से उनकी गाड़ी में बैठ गई। वो मुझे शहर से दूर एक वीरान फार्म हाउस पर ले गए जहाँ पहले ही 3 और लड़के मौजूद थे जो शायद पहले से ही मेरा इंतजार कर रहे थे। कमरे में दाखिल होते ही खौफ की एक लहर मेरे पूरे वजूद में दौड़ गई, मगर अब पीछे मुड़ने का कोई रास्ता नहीं था। मैं अपने जहन को राजी कर रही थी कि बस 10 घंटों की बात है, उसके बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा और वो सब कुछ मुझे हासिल हो जाएगा जिसके लिए मैं पिछले कई दिनों से ख्वार हो रही थी। और वैसे भी मेरे पास अब आखिरी 2 दिन बचे थे। अगर मैं उन 2 दिनों में भी वो सब कुछ हासिल ना कर पाती जिसके लिए मैं रोज़ सुबह घर छोड़ती थी तो शायद मैं खुद को भी कभी माफ़ न कर पाती। इसीलिए मैंने अपने आप को उनके आगे पेश कर दिया था। उन 5 ने बारी बारी मेरे जिस्म को अपनी हवस का निशाना बनाया और मैं बेजान लाश की तरह ये सब सहती रही क्योंकि मेरे सामने वो 1 लाखों रुपए थे जो मुझे मिलने वाले थे। जब वो 5 अपनी वहशत पूरी कर चुके तो मैंने कांपते हाथों से अपनी चादर समेटी और वो रकम उठाकर अपने बैग में डाल ली। मैं बस वहाँ से निकलने ही वाली थी कि अचानक बाहर एक गाड़ी के रुकने की आवाज़ आई और उनमें से एक लड़का चला आया कि देखो हमारा छठा दोस्त भी आ गया है, वही जिसका हमें इंतज़ार था। उनमें से एक ने मेरी चादर खींची, दूसरे ने पर्स और फिर मुझे बेलिबास करते बिस्तर पर फेंक दिया। उन्होंने मेरी नीम बरहाना ज़ात को अपने दोस्त के लिए बतौर सरप्राइज़ तैयार किया था। थोड़ी ही देर में कमरे का दरवाज़ा खुला और एक लड़का कहकहे लगाता हुआ अंदर दाखिल हुआ। उसे देखते ही उन सब ने मिलकर हैप्पी बर्थडे का गाना गाया था और वो मुस्कुराते हुए एक एक से गले मिल रहा था। लेकिन जैसे ही उसकी नज़र मुझ पर पड़ी तो उसके कदम वहीं जम गए और उसकी और मेरी चीखें एक साथ निकल गई क्योंकि यास्मीन, यास्मीन कहाँ हो तुम, जल्दी आओ। अब्बा की आवाज़ पर मैं कमरे से भागकर बाहर निकली थी और अब्बा ने मुझे देखते ही मेरे पसंदीदा गोलगप्पों की थैली मेरे हाथ में पकड़ा दी थी। वो दिन कितने बेफिक्रे थे जब अब्बा की पसीने की खुशबू में भी हमें इत्मीनान महसूस होता था। अब्बा की फैक्ट्री की मामूली सी नौकरी और हमारा वो 2 कमरों का छोटा सा घर किसी महल से कम नहीं था क्योंकि वहाँ सुकून था। हम दोनों बहन भाइयों की फरमाइशें अब्बा की पहली तरजीह होती थी। अब्बा अक्सर कहा करते थे कि यास्मीन बेटी तुम मेरी हिम्मत हो और तुम्हें पढ़ लिख कर इस घर की हालात बदलने हैं। मैंने भी जी जान से मेहनत की और अब्बा का सर फख्र से बुलंद कर दिया था। मैंने इंटर में पूरे ज़िले में टॉप किया था। अब्बा मेरी इस कामयाबी पर बहुत खुश थे और मुझे कॉलेज भेजना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने पेट काट कर मेरी पढ़ाई के लिए पैसे जमा करने शुरू कर दिए थे। मेरी इस कामयाबी का सुनकर फूफो हमारे घर आई थी और उन्होंने अपने बेटे हमाद का रिश्ता मेरे लिए मांग लिया था। अब्बा तो खुशी से फूले न समाये थे क्योंकि हमाद उनका पसंदीदा भांजा था और वो चाहते थे कि मैं अपने फूफो के घर ही जाऊं। चनाचा सादगी से मेरी और हमाद की मंगनी हो गई और मेरी ज़िंदगी में एक नया मोड़ आ गया।
حماد مجھ سے بے انتہا محبت کا اظہار کرنے لگا تھا۔ وہ میرا اتنا خیال رکھتا کہ مجھے اپنی قسمت پر رشک آنے لگتا تھا۔ کبھی وہ میرے لیے پھول لاتا تو کبھی چاکلیٹ، اور کبھی گھنٹوں مجھ سے فون پر باتیں کرتا رہتا تھا۔ میرے لیے زندگی بڑی رنگین اور خوبصورت ہو گئی تھی۔ وہ اکثر کہتا تھا کہ یاسمین، میں تمہیں دنیا کی ہر خوشی دوں گا، تمہیں کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دوں گا۔ میں اس کی باتوں کے سحر میں کھوئی رہتی اور سنہری خواب بنتی رہتی۔ حماد اکثر مستقبل کے حوالے سے مجھے بہت روشن خواب دکھاتا اور کہتا کہ ایک بار تو میرے گھر آ جاؤ، پھر دیکھنا سب کچھ بدل جائے گا۔ میرا کالج میں ایڈمیشن ہو چکا تھا، میں پڑھائی پر بہت زیادہ توجہ دے رہی تھی، لیکن حماد اکثر ہی صبح کالج کے باہر آ کر کھڑا ہو جاتا، مجھے کالج کے اندر نہ جانے دیتا بلکہ اپنے ساتھ گھمانے پھرانے نکل جاتا، لیکن وہ مانتا ہی نہیں تھا۔ پھر کچھ عرصے بعد اچانک ہی خود وہ ہمارے گھر آئیں اور کہنے لگی کہ میں اس منگنی کو اب شادی میں بدلنا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر ابا پریشان ہو گئے، کہنے لگے ابھی تو میری بچی پڑھ رہی ہے، اور پھر ہماری تو یہی بات طے ہوئی تھی کہ کالج ختم ہونے کے بعد شادی ہوگی۔ تو پھپھو کہنے لگی چاہتی تو میں بھی یہی تھی، لیکن یاسمین کی تو جوانی ہی نہیں سنبھل رہی ہے، ہر دوسرے دن میرے بیٹے کے پیچھے موٹر سائیکل پر بیٹھی یہاں وہاں گھوم رہی ہوتی ہے۔ میں نے تو یہ سوچ کر بچی کو اپنی بہو بنانے کا ارادہ کیا تھا کہ آنکھوں دیکھی بچی ہے، بھائی کی بیٹی ہے، شریف ہوگی، لیکن کیا خبر تھی کہ یہ ابھی سے ایسے ہی لچھن دکھائے گی۔ میرے سسرال والے مجھ پر تھو تھو کر رہے تھے، سب کہہ رہے تھے کہ یہ کیسی لڑکی کو بہو بنانے جا رہی ہو، جو بھی صحیح تمہارے بیٹے کے پیچھے بیٹھ کر سارے جہاں کی سیر کرتی ہے۔ پھپھو نے ابا کو مرچ مسالہ لگا کر وہ بات بتائی تھی جو سچ تھی، اور شاید غلط بھی۔ میں خود بھی اس بات کو اچھا نہیں سمجھتی تھی، لیکن حماد میری بات سنتا ہی کب تھا۔ جب ابا کو یہ سب پتہ چلا تو وہ ایک دم حیران رہ گئے۔ پھر ابا نے مجھ سے پوچھا تو میں نے خوفزدہ ہوتے ہوئے سر ہلا دیا۔ ابا کا سر شرم سے جھک چکا تھا۔ ابا نے پھپھو کے کہنے پر شادی کی تاریخ پکی کر دی، لیکن جیسے جیسے شادی کے دن قریب آئے ویسے پھپھو نے اپنے اصل رنگ دکھانے شروع کیے۔ جہیز کو لے کر ایک طویل فہرست بنا کر انہوں نے ابا کے حوالے کر دی اور کہنے لگی کہ بیٹی کو ضروری چیزیں تو دینی ہی ہوتی ہیں، تمہاری بیوی زندہ ہوتی تو یہ سب کچھ خود کرتی، اب وہ نہیں ہے تو میں نے ایک ماں بن کر یہ فہرست تیار کر دی ہے۔ پھپھو کے انداز میں بڑی چاشنی تھی، لیکن ان کے اندر کے زہر کو میں محسوس کر پا رہی تھی، اسی لیے میں نے حماد کو فون کیا تھا اور کہا تھا کہ حماد، ابا کی حالت ایسی نہیں ہے کہ وہ اتنا جہیز دے سکیں، تم تو ہمارے حالات سے واقف ہو۔ مجھے لگا تھا کہ حماد میری بات کو سمجھے گا، مگر وہ تو آگے سے بالکل بدلے ہوئے لہجے میں بولا تھا کہ ہاں میں جانتا ہوں تمہارے حالات، لیکن شادی میں یہ سب تو دینا ہی پڑتا ہے نا۔ میرے دوست کی ابھی شادی ہوئی ہے، اس کے سسرال والوں نے اسے جہیز میں گاڑی بھی دی ہے، اماں نے تو صرف موٹر سائیکل کا ہی مطالبہ کیا ہے۔ اگر ماموں کے لیے موٹر سائیکل خریدنا مشکل ہے تو ان سے کہو کہ قسطوں پر لے لیں، ویسے بھی تم ان کی اکلوتی بیٹی ہو، اگر تمہارے لیے یہ سب نہیں کریں گے تو کس کے لیے کریں گے۔ حماد کی باتوں نے میرے ہوش اڑا دیے تھے، میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں بچا تھا، اس لیے میں نے فون بند کر دیا تھا، جبکہ ابا کا حال بھی غیر ہو رہا تھا۔ ابا کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کریں اور کیا نہیں، یہ سب کچھ کس طرح سے ممکن ہونا تھا۔ میں نے ابا سے کہا اب پھپھو کو صاف انکار کر دیں۔ ابا کہنے لگے اب تو تمہاری بدنامی کے چرچے سارے جہاں میں ہونے لگے ہیں، تمہاری پھپھو نے جو باتیں مجھے بتائی تھیں اب وہی باتیں گلی محلے والوں کو بھی پتہ ہے۔ کاش کہ تم نے حماد کو شروع میں ہی منع کر دیا ہوتا تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتا اور میں اس رشتے کو ختم کرنے کے بارے میں سوچتا، لیکن اب تو حماد کے نام کے ساتھ تمہارا نام پوری طرح جڑ چکا ہے۔ میری مجبوری ہے کہ مجھے تمہیں اسی کے ساتھ رخصت کرنا ہوگا۔ ابا کی بات سن کر میں خود بھی پریشان ہو گئی تھی، کیونکہ میں حماد سے محبت کرتی تھی اور اسی سے ہی شادی کرنا چاہتی تھی۔ حال بتائیے جہیز والی بات پر آ کر میرا دل کچھ کھٹا ہوا تھا، لیکن محبت کم نہیں ہوئی تھی۔ پھر ابا کہنے لگے کہ میں نے قسطوں پر ساری چیزوں کا انتظام کر لیا ہے، تم پریشان نہ ہو۔ دھیرے دھیرے میری شادی کے دن قریب آ رہے تھے اور میں بہت خوش تھی۔ میرا چھوٹا بھائی بھی بڑھ چڑھ کر شادی کی تیاریوں میں مصروف تھا، اس نے سارے گھر میں لائٹیں لگا دی تھی اور دوستوں کے ساتھ مل کر خوب ہلا گلا کرنے لگا تھا۔ جہیز کی بھی ساری ٹینشن اب ختم ہو چکی تھی۔ ابا نے قسطوں میں آہستہ آہستہ سارے پیسے چکانے کا انتظام کر لیا تھا، لیکن پھر شادی سے 3 دن پہلے پھپھو ہمارے گھر آئی تھیں۔ ان کے اور ابا کے درمیان نہ جانے کیا بات ہوئی کہ ان کے جانے کے بعد ابا ایک دم ہی خاموش ہو گئے۔ ان کی طبیعت خراب سی لگ رہی تھی۔ میں نے ابا سے پوچھا بھی کیا ہوا ہے، پھپھو سے کیا بات ہوئی ہے، لیکن ابا کہنے لگے کچھ بھی نہیں، وہ تو بس شادی کی تیاری کے سلسلے میں ہی آئی تھی۔ رات کافی گہری ہو گئی تھی، میں اپنے کمرے میں سونے آ گئی تھی۔ چھوٹا بھائی دوستوں کے ساتھ باہر نکل گیا تھا اور ابا اپنے کمرے میں چلے گئے تھے۔ اگلی صبح جب میں ابا کو اٹھانے کے لیے ان کے کمرے میں گئی تو میرے ہوش اڑ گئے۔ ابا بالکل ٹھنڈے پڑے ہوئے تھے، ہاتھ پاؤں ٹیڑھے تھے اور انہیں کوئی ہوش نہیں تھا۔ میں نے چھوٹے بھائی کو آواز دی تو وہ بھی اپنے کمرے سے نکل کر آیا۔ پھر ہم ابا کو ہسپتال بھاگے، لیکن پتہ چلا کہ ابا اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ میری اور میرے بھائی کی حالت بے انتہا خراب ہو گئی تھی، ہم سمجھ ہی نہیں پائے تھے کہ ابا کو اچانک سے کیا ہوا ہے۔ ڈاکٹر نے بس یہی کہا کہ رات کے کسی پہر انہیں اٹیک آیا ہے، جس کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ ابا کی اچانک وفات نے سب کچھ پلٹ کر رکھ دیا۔ ابا کے جاتے ہی جیسے ہم پر تنگی کے دروازے کھل گئے۔ پھپھو نے شادی پوسٹ پون کر دی، کیونکہ وہ ساری چیزیں جو ابا کو قسطوں پر اٹھانی تھی وہ اب اٹھانا ممکن نہیں تھا، اور اس طریقے سے بغیر جہیز کے وہ مجھے رخصت نہیں کروانا چاہتی تھی۔ ہاں البتہ دنیا دکھاوے کے لیے
پھوپھو نے کہہ دیا تھا کہ ابھی باپ کا صدمہ لگا ہے، جب بچی سنبھل جائے گی تو ہم رخصت بھی کروا لیں گے۔ حماد جو پہلے ہر وقت میرے ارد گرد گھومتا تھا، اب اس کے لہجے میں بدلاؤ آنے لگا تھا۔ وہ بار بار مجھ سے کہتا کہ تم نوکری کرو اور گھر کا خرچہ اٹھاؤ، ساتھ ہی جہیز کے لیے پیسے بھی جمع کرو تاکہ ہماری شادی جلدی ممکن ہو سکے۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ اپنی اماں کو جہیز کے لیے انکار نہیں کر سکتا، اس کی اماں کو خاندان میں بھی منہ دکھانا ہے، اس لیے شادی میں جہیز تو ضروری ہے۔ حماد کی اپنی پست ذہنیت ہوگی، یہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ میرا باپ اس دنیا سے چلا گیا تھا اور اب بھی اسے دنیا داری کی پرواہ تھی۔ اس کی محبت اب پیسوں اور فرمائشوں کے ترازو میں تلنے لگی تھی۔ وہ جو کبھی میرے لیے پھول لاتا تھا، اب اکثر مالی پریشانیوں کا رونا روتا اور مجھ سے امید رکھتا کہ میں اس کے کاروبار یا ضرورتوں کے لیے کہیں سے رقم کا بندوبست کروں۔ ایک دو بار تو اس نے یہ تک کہہ دیا کہ تم جہیز بھلے سستا لے لینا، لیکن سلامی میں اچھی خاصی رقم رکھوانا تاکہ میں کاروبار شروع کر سکوں۔ اور یہ سن کر میری جان نکل جاتی۔ میں اسے سمجھاتی کہ ابا کے جانے کے بعد میں اکیلی گھر چلا رہی ہوں، لیکن اسے میری مجبوریوں سے زیادہ اپنی خواہشات کی فکر رہنے لگی تھی۔ دوسری طرف میرا کزن زاہد جو ابا کی زندگی میں حد سے زیادہ تمیزدار بنتا تھا، اب اس نے بھی اپنے رنگ دکھانا شروع کر دیے تھے۔ وہ حماد سے میری منگنی سے خوش نہیں تھا اور اب وہ مجھے تنگ کرنے کے بہانے ڈھونڈتا رہتا تھا اور اکثر مجھے دھمکاتا کہ اس کے پاس میری اور حماد کی فون پر کی گئی کچھ ایسی باتیں یا تصویریں ہیں جو اگر اس نے خاندان میں پھیلا دی تو میری عزت خاک میں مل جائے گی اور حماد مجھ سے رشتہ توڑ دے گا۔ وہ ان باتوں کے بدلے مجھ سے رقم مانگتا یا قیمتی چیزوں کا مطالبہ کرتا۔ میں ایک طرف حماد کی بدلتی ہوئی محبت کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی اور دوسری طرف زاہد کے شر سے خود کو محفوظ رکھنے کے لیے پیسے جوڑتی رہتی تھی۔ لیکن گھر کے حالات اتنے خراب تھے کہ مجھے اپنی پڑھائی چھوڑ کر ایک چھوٹی سی دکان پر کام کرنا پڑا، جہاں کی تنخواہ سے بمشکل گھر کا راشن پورا ہوتا تھا۔ میں نے اپنی ان تمام پریشانیوں سے اپنے چھوٹے بھائی کو دور رکھا تھا۔ میں نے اسے کچھ بھی نہیں بتایا تھا، نہ حماد کی فرمائشوں کے بارے میں اور نہ ہی زاہد کی بلیک میلنگ کے بارے میں۔ میں تو بس یہی چاہتی تھی کہ وہ ان سب باتوں سے بے خبر رہ کر دل لگا کر پڑھے اور کسی قابل بن جائے تاکہ کل کو وہ اس گھر کا مضبوط سہارا بن سکے۔ لیکن پچھلے کچھ عرصے سے میرے بھائی کا رویہ بھی بدلنا شروع ہو گیا تھا۔ ابا کے جانے کے بعد جیسے اسے کوئی روکنے والا نہیں رہا تھا، وہ کالج سے سیدھا گھر آنے کی بجائے اپنے ان نئے دوستوں کے ساتھ نکل جاتا جن کا تذکرہ وہ اکثر بڑے فخر سے کیا کرتا تھا۔ وہ رات گئے گھر لوٹتا اور اس کے کپڑوں سے سگریٹ کی بو آتی۔ جب میں اسے ٹوکتی تو وہ الٹا مجھ پر ہی چیخ پڑتا، کیا مجھے روکنے والی کون ہوتی ہیں؟ پڑھائی سے اس کا جی بالکل اچاٹ ہو چکا تھا۔ وہ سارا وقت موبائل فون پر مصروف رہتا یا پھر اپنے ان امیر دوستوں کی گاڑیوں اور ان کے لائف سٹائل کی باتیں کرتا رہتا۔ ایک دن وہ گھر آیا اور غصے میں اپنا بستہ پر زمین پر پٹخ دیا۔ کہنے لگا کہ یاسمین باجی، آپ کو پتہ ہے میرے سب دوستوں کے پاس مہنگی بائکس اور لیٹسٹ فون ہیں، میں ان کے درمیان کتنا غریب اور حقیر لگتا ہوں۔ مجھے بھی ان جیسا بننا ہے، مجھے بھی وہی سب کچھ چاہیے، ورنہ میں کالج نہیں جاؤں گا۔ اس کی ان باتوں نے میرا دل چھلنی کر دیا۔ ایک طرف حماد اور پھوپھو کا مطالبہ تھا کہ میں جلدی جہیز کے پیسے جوڑوں تاکہ وہ مجھے رخصت کروا سکے، وہ مزید انتظار نہیں کرنا چاہتے تھے۔ دوسری طرف زاہد کا خوف اور اب یہ میرا اپنا بھائی جس کی فرمائشیں روز بروز بڑھتی جا رہی تھیں۔ میں اسے کیسے بتاتی کہ میں ایک چھوٹی سی دکان پر کام کر کے کس طرح گھر کا راشن اور ابا کے چھوڑے ہوئے قرض اتار رہی ہوں۔ میرے بھائی کو اب سادگی سے نفرت ہونے لگی تھی۔ وہ اکثر کہتا کہ میرے دوست بہت امیر ہیں، وہ بڑے بڑے فارم ہاؤسز پر پارٹیاں کرتے ہیں اور میں وہاں ان کے ساتھ ایک پرانے فون کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ اس کی یہ ضد اب جنون بنتی جا رہی تھی۔ وہ کھانا پینا چھوڑ دیتا اور گھر میں توڑ پھوڑ شروع کر دیتا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں ایک ساتھ اتنے محاذوں پر کیسے لڑوں۔ ایک دن زاہد نے حد ہی کر دی۔ اس نے مجھے دکان سے واپسی پر راستے پر روکا اور کہا کہ اگر تم کل تک مجھے 50,000 روپے نہ دیے تو میں تمہاری وہ تمام آڈیوز خاندان والوں کو بھیج دوں گا جس میں تم جوانی کے جوش میں حماد کے ساتھ ساری حدیں پار کر گئی ہو۔ اس کی بات سن کر میں شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ ایسا بہت کم ہی بار ہوا تھا کہ حماد سے بات کرتے کرتے میں نے اخلاقیات کے دائرے کو چھوڑا، لیکن مرد اور عورت کے درمیان شیطان تو آ ہی جاتا ہے، اس لیے کئی ایک بار ہمارے درمیان بھی شیطان آیا اور ہم کچھ ایسی باتیں کر گئے جو نازیبا تھیں اور شاید ہمیں بالکل نہیں کرنی چاہیے تھی، مگر ایسی باتوں کی شروعات ہمیشہ حماد کی طرف سے ہوتی۔ میں اسے روکنا چاہتی تو بھی وہ جذبات کے دھارے میں بہہ جاتا اور اب یہی باتیں میرے لیے مصیبت بن رہی تھیں۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے کہ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، لیکن اس کے دل میں رحم نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اسی شام جب میں تھکی ہاری گھر پہنچی تو بھائی نے ایک نیا مطالبہ کر دیا کہ اس کے کسی دوست کی سالگرہ ہے اور اسے وہاں سب کے سامنے ایک بڑا تحفہ لے کر جانا ہے اور خود بھی نئے کپڑے اور جوتے لینے ہیں۔ اس نے صاف کہہ دیا کہ اگر میں نے اسے پیسے نہ دیے تو وہ گھر چھوڑ کر چلا جائے گا۔ میں اس رات ساری رات مسلے پر بیٹھ کر روتی رہی۔ ایک طرف غیرت تھی اور دوسری طرف وہ رشتے تھے جنہیں میں کھونا نہیں چاہتی تھی۔ منگیتر کو خوش رکھنا تھا تک کہ شادی ہو جائے، کیونکہ آج بھی میرے دل میں اس کے لیے بہت محبت تھی، جبکہ دوسری طرف کزن کا منہ بند کرنا تھا، اپنی بدنامی نہ ہو، اور بھائی کی ضد پوری کرنی تھی تاکہ وہ بگڑ کر گھر سے نہ نکل جائے۔ وہ مجھے صاف دھمکی دے چکا تھا کہ اگر 2 دن کے اندر اندر میں نے اسے نئے کپڑے، نئے جوتے، نیا موبائل فون اور دوست کے لیے گفٹ نہ دلایا تو وہ یہ گھر چھوڑ کر چلا جائے گا یا پھر اپنی جان لے لے گا۔ اور اسی ایک بات نے میرے ہوش اڑا دیے تھے۔ میری زندگی میں اگر کوئی واحد رشتہ تھا جو مجھ سے مخلص تھا تو وہ میرا بھائی تھا۔ میں اسے کھونے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔
मुझे कुछ भी करके अपने भाई की हर फरमाइश को पूरा करना था। अगले दिन मैं इसी कश्मकश में सड़कों पर मारी मारी फिर रही थी। मैंने कई जगहों से उधार मांगने की कोशिश की, लेकिन सफ़ेद पोश को कर्ज कौन देता है। सबकी नजरें मेरी ज़रूरत के बदले मुझसे कुछ और मांग रही थी। वही हुआ जो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। भूख, खौफ और अपनों की बेहिसी ने मुझे इस मकाम पर ला खड़ा किया जहाँ मैंने सोचा कि अगर एक रात की जिल्लत से उन सब के मुँह बंद हो सकते हैं, अगर मेरा भाई घर में टिक कर बैठ सकता है और मेरी शादी की राह हमवार हो सकती है, तो शायद मैं ये बोझ उठा लूँगी। मुझे नहीं मालूम था कि मैं जिस आग को बुझाने के लिए अपना दामन चला रही हूँ, वो आग मेरे पूरे वजूद को राख कर देगा। जब मैं उन लड़कों की गाड़ी में बैठी तो मुझे लगा मैं अपनी कुर्बानी दे रही हूँ। मुझे क्या खबर थी कि मुझ पर कैसे कयामत गुजरने वाली थी। वो रात मेरी ज़िंदगी की सबसे भयानक रात थी, जिसका सूरज शायद कभी तलू नहीं होना था। जब उन पांचों ने मुझ पर 5 लाख रुपए रखे तो मुझे उन नोटों में अपनी कब्र की मिट्टी महसूस हो रही थी। मैंने कब कपाते हाथों से वो पैसे उठाए और अपने बैग में ठूंस लिए। मेरी पूरी ज़ात बिखर चुकी थी, मगर मैं सिर्फ ये सोच रही थी कि सुबह होते ही पहले जाहिद को उसके पैसे दूंगी ताकि वो मेरा पीछा छोड़े। फिर हमाद के जहेज के लिए मोटरसाइकिल खरीदूंगी और सबसे बढ़कर अपने भाई के लिए वो सब कुछ लूंगी जिसके लिए उसने मेरा जीना दो भर कर रखा था। मैं अभी अपनी चादर दुरुस्त करके वहाँ से भागने की फिक्र में थी कि बाहर से गाड़ी के टायरों की रगड़ने की आवाज़ आई। उन पांचों के चेहरों पर एकदम से शैतानी मुस्कुराहट लहराई। उनमें से एक ने मेरी चादर दोबारा छीन कर दूर फेंक दी और हंसते हुए बोला कि अभी तो असल जश्न बाकी है। हमारा वो दोस्त आ गया है जिसकी आज सालगिरह है और जिसे तुमने सरप्राइज देना है। मैंने बहुत मिन्नतें की, उनके पाँव पकड़े कि मुझे जाने दो, क्योंकि मुझ में मजीद हिम्मत नहीं थी। मेरा हाल पहले ही बेहाल था। वो लोग मेरे वजूद को जख्मों से भर चुके थे, लेकिन वो दरिंदे मुझे दोबारा उस बिस्तर पर पटक कर मेरे हाथ पाँव बांध गए। मेरी आंखों से बहते आंसू अब खुश्क हो चुके थे और मेरा वजूद पत्थर का बन चुका था। दरवाज़ा खुला और एक नौजवान लड़का कह लगाता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। उन पांचों ने शोर मचाया, हैप्पी बर्थडे के नारे लगाए और उसे बिस्तर की तरफ धकेला। वो लड़का जो पहले से ही शराब के नशे में धुत लग रहा था, लड़खड़ाते हुए मेरे करीब आया। उसकी कमर मेरी तरफ थी। वो अपने दोस्तों को गले मिल रहा था और उनका शुक्रिया अदा कर रहा था कि उन्होंने उसकी बर्थडे पर उसे इतना बड़ा सरप्राइज दिया। यार तुम लोग सच्चे दोस्त हो, तुमने मेरे लिए वो सब कुछ किया जो मेरी अपनी बहन नहीं कर सकी। उसने नशे में लड़खड़ाती जुबान से कहा। मेरा दिल जोर से धड़का। ये आवाज़, ये लहजा, ये तो मेरे कानों में बरसों से रस घोल रहा था। जैसे ही वो लड़का घूमा और उसकी नज़र मेरी तरफ उठी, कमरे में मौजूद वो पांचों लड़के तालियां बजाने लगे, लेकिन उस लड़के के हाथ से वो गिलास छोड़कर फर्श पर गिरा और किरची किरची हो गया। उसके चेहरे की रंगत एक पल में सफ़ेद पड़ गई। सामने उसका सरप्राइज गिफ्ट कोई बाजार की औरत नहीं थी, बल्कि वो बहन थी जो उसके नखरे उठाते उठाते खुद को बेच आई थी। बाजी, उसकी हलक से एक ऐसी आवाज़ निकली जिसमें मौत की सी अजियत थी। मैंने अपनी आंखें मींच लीं। काश उस लम्हे ज़मीन फट जाती और मैं उसमें समा जाती। वो मेरा छोटा भाई था जिसकी जिद पूरी करने के लिए मैंने ये जहानुम खरीदा था। वो चकराकर वहीं फर्श पर ढेर हो गया। उसका सर उन्हीं नोटों के बंडलों पर गिरा जो मेरी कीमत के तौर पर वहाँ पड़े थे। वो धाड़े मार मार कर रोने लगा, अपने बाल नोचने लगा, लेकिन अब पछतावा क्या करता। जिस इज्जत का जनाजा उसके अपने दोस्तों ने निकाला था, उसकी कीमत उसके अपने मोबाइल फ़ोन और गाड़ी की ख्वाहिश ने तय की थी। उसके दोस्त उसकी हालत पर हैरान और परेशान थे। उनमें से एक ने आगे बढ़कर मेरे हाथ पांव खोल दिए। मैंने तेज़ी से उठकर अपनी गिर चादर को लपेटा था और पर्स खोलकर रकम का कुछ हिस्सा निकालकर उसके मुंह पर मार दिया था। लो ये पैसे, और तुम्हारी जो ख्वाहिश उनसे पूरी हो सके उसे पूरा कर लो। जाओ और जाकर अपनी सालगिरह मनाओ। वो धाड़े मार मार कर रोने लगा, अपने बाल नोचने लगा। वो वहीं बैठा उन नोटों को मुट्ठियों में भींच रहा था जिसे वो अपनी लुटी हुई गैरत को वापस समेटने की कोशिश कर रहा हो। उसकी आंखों में इतनी शर्मिंदगी थी कि मैंने तड़प कर अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। मैं उसे कैसे बताती कि ये 5 लाख रुपए उसकी खुशियों के लिए नहीं बल्कि मेरी मौत का कफन थे। मैं लड़खड़ाते कदमों से उस फार्म हाउस के दरवाजे की तरफ बढ़ी। बाहर काली स्याह रात मेरा इंतजार कर रही थी। पीछे से मेरे भाई की रोने की आवाज़ें आ रही थीं, लेकिन मेरे कान अब सुन हो चुके थे। मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। उस रात मुझे समझ आया कि जब इंसान अपनी औकात से बाहर निकलकर दूसरों की ज़िंदगी देखकर अपनी ख्वाहिशात के महल खड़े करता है तो उन महलों की बुनियादें अक्सर अपनों के खून और असमत पर रखी जाती हैं। मैं सड़क पर वापस आ गई थी, वही सड़क जहाँ से ये सफ़र शुरू हुआ था। लेकिन अब मेरे पास न ज़मीर था, न इज्जत, और ना ही वो भाई जिसके लिए मैंने ये सब किया था, क्योंकि जिस भाई की खातिर मैंने खुद को बेचा था वो खुद मेरी बर्बादी के सौदे में बराबर का शरीक निकला था। मैंने जैसे तैसे घर तक का सफ़र तय किया था और फिर हमाद को फ़ोन मिलाकर कह दिया था कि मैं शादी की ख्वाहिश नहीं रखती, वो जिससे चाहे शादी कर ले। न जाने क्यों अचानक ही मेरे दिल से हमाद की मोहब्बत भी ख़त्म हो गई थी। अगला फ़ोन मैंने जाहिद को किया था और उससे कह दिया था कि वो जिसे चाहे वीडियो और मैसेजेस भेज दे, मुझे कोई परवाह नहीं। मेरे दिल से जाहिद का खौफ भी निकल गया था। शायद अब मुझे बदनामी से डर ही नहीं लग रहा था, क्योंकि मेरे पास खोने को कुछ भी नहीं बचा था। मैं वाकई अपनी इज्जत गंवा चुकी थी। कितने ही घंटे ऐसे गुजर गए थे
اور پھر دروازے سے میرا بھائی اندر داخل ہوا تھا۔ وہ آ کر میرے پاؤں پکڑ کر رونے لگا، معافیا مانگنے لگا۔ اسے احساس ہو گیا تھا کہ میں کس قدر مشکل سے گزر رہی تھی اور اس کی فرمائشوں نے مجھے کہاں پہنچا دیا تھا۔ میں نے اب اپنے آپ پر ضبط کے پہرے بٹھاتے اسے معاف کر دیا تھا، کیونکہ وہ اکیلا قصوروار نہیں تھا، بلکہ اس معاشرے کا ہر مرد میری حالت کا برابر سے قصوروار تھا۔ نہ ان کمپنیوں والوں نے مجھ پر رحم کیا جہاں میں نوکری کے لیے گئی تھی، نہ ادھار دینے والوں نے مجھ پر رحم کھایا جن سے میں ادھار لینے گئی تھی، نہ میرے منگیتر نے میری حالت پر رحم کیا، اور نہ ہی میرے کزن کو میرا خیال آیا، بلکہ ہر وہ مرد جو مجھ سے فائدہ اٹھا سکتا تھا اس نے مجھ سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ تو پھر میں اکیلے اپنے چھوٹے بھائی کو ہی سزا کیوں دیتی؟ اسی لیے میں نے اسے معاف کر کے اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ میرے بھائی نے اپنی تمام تر بری صحبتوں کو چھوڑ دیا تھا اور اب ہم دونوں مل کر ایک چھوٹی سی دکان پر کام کرتے تھے، جس سے گھر کا گزارا چلنے لگا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آنے والے دنوں میں سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن کبھی کبھی میں ماضی میں پلٹ کر دیکھتی ہوں تو دل خون کے آنسو روتا ہے۔ جو کچھ میں نے گوایا وہ شاید کبھی واپس نہیں مل سکتا۔